अस्सलाम वालेकुम, मैं जुल्करनैन ताहिर। कैट इज़ फाइनली आउट ऑफ द बैग। बिल्ली थैले से बाहर आ गई। जिसका खदशा था वही हुआ। अमेरिका ने ईरान पर बड़ा हमला दाग दिया है। आउट ऑफ ब्लू है। इन दैट कॉन्टेक्स्ट के कोई भी बंदा इस पे एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था, क्योंकि इनकी निगोशिएशन जारी हैं। 17 जून को इन्होंने प्रिलिमिनरी एग्रीमेंट साइन किया, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग इस्लामाबाद के नाम से ये था एग्रीमेंट, जिसके तहत 60 दिन तक ये डिस्कस करेंगे, मुज़ाकरात करेंगे ईरान और अमेरिका, और किसी नतीजे पे पहुंचेंगे। फाइनल एग्रीमेंट होगा या नहीं होगा, लेकिन अभी इसमें सिर्फ 20 दिन ही गुजरे हैं तो और अमेरिका ने बड़ा हमला दाग दिया। अमेरिकन ऑफिशियल स्टेटमेंट है कि हमने 80 टारगेट जो हैं वो हिट किए हैं ईरान में, और जवाबन जो है ईरान ने कहा है कि हमने 85 हमले किए हैं US बेसिस, कुवैत और बहरीन में। वेरी वेल, टिट फॉर टैट रिस्पॉन्स तो ईरान शुरू से दे रहा है। पॉइंट ये है कि इससे पहले कहा जा रहा था कि ये मुज़ाकरात जो हैं फाइनली सक्सेसफुल होंगे, और क्योंकि अमेरिका बहुत सारे पॉलिटिकल पंडित वेस्ट के और इवन इधर ईस्ट के यही इसको गेज कर रहे थे, इससे इस पे ऊपर अपना तज़िया दे रहे थे कि अमेरिका जंग अफोर्ड नहीं कर सकता। अनकॉल्ड फॉर जंग थी, ज़ाहिर है इसकी पूरी मुखालफत भी की गई। अमेरिकन जो लोग हैं उनकी तरफ से भी भरपूर मुखालफत थी, लेकिन डिस्पाइट ऑल दिस ये सारे अंदाजे उल्ट हुए और अमेरिका दोबारा से जंग में वापस आ गया। इसराइल अमेरिका का क्या ये पहले से प्लान था? ये टाइम बाय कर रहे थे। एक पैरेलल कॉन्स्पिरेसी थ्योरी ये भी चल रही थी, जिसके ऊपर ज़्यादा लोगों ने ध्यान नहीं धरा, और लगता है कि वही कॉन्स्पिरेसी थ्योरी जो है वो हकीकत बन के सामने आई है। ये टाइम ही बाय कर रहे थे अमेरिका और इसराइल। मीनवाइल जितना भी इन्होंने जो अपना प्लान बी बनाया हुआ था एक बड़े अटैक का, तो उसको एग्जीक्यूट करने जा रहे हैं। और अभी जो लेटेस्ट ट्रंप की मीडिया टॉक है, और साथ में उसमें पेट हेग्सेट जो है वॉर मिनिस्टर या सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस, वो साहब भी यही कह रहे हैं कि आज रात को एक बहुत बड़ा हमला ईरान के ऊपर हम करने जा रहे हैं। और ईरान के जो खाक आइलैंड है जो फुल ऑफ ऑयल है, ऑयल से भरपूर उनका जो है सारा प्रोडक्शन वहाँ पे होती है, तो उसको भी हम हिट कर सकते हैं। साथ में जो उसके बाकी एनर्जी जो इंस्टॉलेशंस हैं, मिलिट्री इंस्टॉलेशन वगैरह पे, तो वो तो होता ही है, तो उनको भी हम हिट कर सकते हैं। तो देयर इज़ अ पॉसिबिलिटी टुनाइट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट इन वे के अमेरिका की तरफ से एक बड़ा क्लियर मैसेज है कि हम जो है एक बड़ा हमला करने जा रहे हैं, जो इससे पहले नहीं हुआ। पहले भी तो बहुत बड़े हमले कर चुके हैं, लेकिन ईरान सर्वाइव करता आया है। पॉइंट इसमें सबसे बड़ा क्वेश्चन ये है कि अभी ईरान के अंदर 6 दिन की फ्यूनरल जो है सेरेमनीज वो चल रही थी। आयतुल्लाह अली खामनेई साहब जो कि 28 फरवरी को पहला हमला किया था ईरान इसराइल ने, अमेरिका इसराइल ने ईरान के अंदर, जिसमें अली खामनेई साहब 50 लोगों के साथ दे लॉस्ट लाइव्स, उनकी रसूमात चल रही हैं। और कल उनकी तफ्तीन है, आज उनका जस्ते खाकी जो है वो इराक़ में है। तो हज़रत अली के रोज़े के पर लेके गए हैं। पॉइंट ये है कि अभी कल उनकी तफ्तीन होनी है, तो अमेरिका ने एक दिन पहले क्यों चूज़ कर लिया? इससे पहले डोनाल्ड ट्रंप की ये चाइल्डिश स्टेटमेंट आती रही हैं कि हम चाहते तो सारी लीडरशिप को एलिमिनेट कर सकते थे ईरान की, जो कि गैदर हुई थी फ्यूनरल सेरेमनीज़ में। करोड़ों लोगों ने इसमें पार्टिसिपेट किया था। तो ये टाइम क्यों चूज़ किया है? इट मीन्स कि ये एक दिन की नहीं, एक हफ्ते की नहीं, महीनों की प्लानिंग है, जो कि सीज़ फायर इनिशिएट हुआ आलमोस्ट 3 महीने से पहले। तो 3 महीने में अमेरिका और इसराइल सिक्रेटिवली ये प्लान बनाते रहे हैं किस तरह से हमने राइट मोमेंट के ऊपर इनिशियली टाइम बाय करना है एग्रीमेंट के तहत, और राइट मोमेंट के ऊपर स्ट्राइक करना है ईरान के अंदर। तो ये जो है ये एप्रीहेंशन दैट प्रूव राइट, और दोबारा से जंग के मैदान पे खड़े हैं। और डेफिनेटली जो रिपोर्ट्स आ रही हैं इस टाइम वेस्टर्न मीडिया से भी, वो यही हैं कि अमेरिका और इसराइल सीक्रेटिवली तैयारी कर रहा था कि किस तरह से ईरान के ऊपर एक बहुत बड़ा हमला, जो कि कंटिन्यू रहेगा फॉर मे बी मैनी वीक्स, जिसमें ईरान को गज़ा बनाने का पूरा प्लान है, इसकी वो बातें हो रही हैं। दिस इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट। और वही एक वर्ड मशहूर है कि जंग और मोहब्बत में सब जायज़ है। लगता है यही है कि मकारी पूरी दिखाई है अमेरिका ने
اور امپریشن بھی دیتا رہا کہ نیتن-یاہو کو وہ شٹ اپ کال دیتا رہا ڈونلڈ ٹرمپ، اور کہا کہ تم نے مجھے جنگ میں جھونکا ہے. یہ سب جھوٹ ثابت ہوا ہے آج کے دن. آج یہ دونوں ایک ہی ہیں، ایک ہی کوائن کی دو پکچرز ہیں، ٹرمپ اور نیتن-یاہو. اور ایونچولی جو اب یہ کر رہے ہیں ایران کے ساتھ، یہ سب کے سامنے ہے، لیکن ایران نے ابھی پہلا حملے کا جواب جو ہے اس سے بھرپور دیا ہے. 80 ٹارگٹس اس نے ایران کے اندر ہٹ کیے ہیں، تو یہ 85 ٹارگٹ جو ہیں وہ ایران نے کویت اور بحرین میں امریکن ٹارگٹ جو ہیں وہ ان کو ہٹ کیا ہے. چیزیں آگے کیسے انفولڈ ہوں گی؟ سب سے پہلا امپورٹنٹ تھا کہ ایران نے آج رائٹ ٹل دس مومنٹ آئی ایم اسپیکنگ ٹو یو، ایران نے کہا کہ میں اپنی جو فیونرل سیریمنیز ہیں اس کو کال آف نہیں کروں گا، کینسل نہیں کروں گا. امریکہ جتنا اٹیک کرنا ہے کر لے، نو پرابلم. تو یہ بھی ایک بریو ڈیسیژن ہے. ایٹ دا سیم ٹائم انہوں نے یہ بھی اناؤنس کیا ہے کہ آپ آ جاؤ، آپ خاگ آئی لینڈ کے اوپر آ کے بمبارڈمنٹ کرنا چاہتے ہو آؤ ذرا. اور ایک اور میں جریدے کو پڑھ رہا تھا ویسٹرن کے، ایک یہ بھی پلان بنا ہوا ہے اور ایونچولی یہ بھی ہو کے رہنا ہے. اب وہ یہ ہے کہ بوٹ آن دا لینڈ، یعنی کہ فوجی جو ہیں امریکن اسرائیلی فوجی جو ہیں وہ ایران میں اتریں گے، قبرستان بنائے گا ان کے لیے، ان کے سولجرز کے لیے. ایران کا ایسا کہنا ہے کہ آپ یہ ڈیسیژن بھی کر کے دیکھ لیں تو آپ دیکھیے گا نتیجہ کیا ہوگا. اور انہوں نے کہا کہ آپ مجھے ڈونٹ مسٹیک می غازہ کے ساتھ نہ مجھے سمجھیں کہ جو آپ نے غزہ میں کر دیا، نہتے لوگ تھے ان کو تو آپ نے مارا، ادھر نہتے نہیں ہیں. وی آر آرمڈ، ہمارے پاس ڈرون سے لے کے مسل سے لے کے نیم اینی تھنگ. تو لیٹس سی کیسے اب چیزیں انفولڈ ہوتی ہیں. لیکن سب کچھ جو ہے آئی واش تھا. یہ جو پریلیمنری ایگریمنٹ جس میں پاکستان نمبر 1 میڈیٹر تک، قطر اس کے بعد ہے، تو جتنی ایفرٹس ہیں وہ ساری زمین بوس ہو گئی، کیونکہ مکاری ذہن میں تھی امریکہ اور اسرائیل کے. اور ہم سب بات کرتے رہے، سبھی جو ہے تجزیہ کار جرنلسٹ کہ اس میں اسپوائلر بچہ جو ہے وہ اسرائیل ہے، یہ اسپوائل کرے گا. انفیکٹ ایسا نہیں ہوا. اسرائیل آلریڈی ہینڈ ان ہینڈ ود تھا یو ایس، اور پورا پلان جو سیکریٹیولی انہوں نے بنایا ہوا تھا وہ یہی تھا کہ دنیا کو ماموں بناؤ، بیوقوف بناؤ، اور انیشیل ایگریمنٹ کرو، ٹائم بائی کرو، اور جب آپ وہ ریکوائرڈ طاقت جو آپ نے حاصل کرنی ہے اس سارے اس میں اپنے آپ کو ری انفورس کرنا ہے اور دوبارہ سے پاؤنڈ کرنا ہے، ہٹ کرنا ہے ایران کو بیک ود گاڈ نوز ایوری کائنڈ آف ویپنس. تو وہ پلان جو ہے وہ اب انہوں نے سامنے لے کے آئے ہیں. اور ابھی آپ اگر آج ڈونلڈ ٹرمپ کی میڈیا ٹاک میں اس کی باڈی لینگویج چیک کریں، آپ کو وہ ساری باتیں اس کی بالکل بیکار لگیں گی، جس میں وہ کہہ رہا تھا کہ ہم نے ایران کو چانس دے رہے ہیں اور ایران خوشحالی لا سکتا ہے. تیل کی پابندی اس کی ایکسپورٹ کی جو کرنے کی، اس پہ ساری پابندی اٹھا لی تھی کہ وہ تیل بیچیں دنیا میں. پاکستان بھی کنسیڈر کر رہا تھا کہ میں تیل اس سے لینا ہے. اور ابھی پاکستان نتیجے پہ پہنچنے سے پہلے ہی ابھی آج ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ بھی اناؤنس کر دیا ہے کہ میں نے اس پہ پابندی لگا دیا ہے، دوبارہ سے یہ اپنا آئل دنیا میں نہیں بیچ سکتا. ساتھ میں اس نے کہا کہ اسٹریٹ آف ہرمز، جو کہ ابھی ایران نے اناؤنس کیا کہ میں نے بند کر دیا فار آل کائنڈس آف شپس تو آف دا ورلڈ. ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ میں طاقت کے ساتھ آبنائے ہرمز جو ہے وہ ایران سے چھینوں گا. تو اٹ مینس کہ اس خطے میں بھی آبنائے ہرمز کے ارد گرد بھی بڑی بحری جنگ ہونے جا رہی ہے. اور اگین پورا گلف ریجن جو ہے اس لپیٹ میں آئے گا، اور یہ آگے چل کے یہ جنگ جو ہے اسکلیٹ کرتی ہے. آلریڈی پہلے بھی ایٹ دا برنک آف دا ورلڈ وار 3 سے واپس آئے ہیں. سو لیٹس سی کہ یہ اس طرف بھی چیزیں نہ بڑھے. پاکستان اب اس ساری ایسکلیٹڈ سچویشن کو کس طرح سے ہیلپ کرتا ہے ڈی ایسکلیٹ کرنے میں، یہ دیکھنا ہوگا. اور ہماری جو قیادت ہے اس کی اسمارٹنیس اس میں زیادہ جو ہے وہ نظر آئے گی کہ کس طرح سے وہ اب اس سچویشن کو ہینڈل کرتے ہیں، جس میں ٹرمپ نیتن-یاہو کا سیکرٹ پلان از آؤٹ کہ وہ ایک غزہ بنانے میں انٹرسٹڈ ہے ایران کو، اس نتھنگ لیس دین دیٹ. تو اس کو کیسے امریکہ کو روک پاتے ہیں؟ یا امریکہ نے سبھی کو بیوقوف بنا دیا ہے، ماموں بنا دیا ہے اس سارے سین میں، اور اب گھمسان کی جنگ ہوگی. اور آج رات بہت امپورٹنٹ ہے، جو کہ آلریڈی ڈونلڈ ٹرمپ ایز ویل ایز پیٹ ہیگسٹ نے ڈکلیئر کر دیا ہے کہ ایک بہت بڑا حملہ جو ہے آج رات کو آپ ایران کے اوپر دیکھیں گے. اس کے بعد آپ کو پتہ چلے گا کہ چیزیں کس طرح فیٹ کر رہی ہیں. تو ڈیفینیٹلی ایرانین آر ریڈی ایز ویل. تو کل تفتین سے بھی وہ فارغ ہو جائیں گے علی خامنہئی صاحب کی، تو اس کے بعد دو ہاتھ کر لیں گے، نظر تو یہی آ رہا ہے. تو لیٹس سی
اس ڈیسیجن کے بعد دنیا کی ساری اکانومیز جو ہیں اس ٹائم نیچے نوز ڈائیو کی طرف ہیں، ٹمبل کر گئی ہیں. پاکستان کی اسٹاک ایکسچینج یا اسٹاک مارکیٹ جو ہے وہ بھی کوئی 4,500 پوائنٹ نیچے گئی ہے. اور اسی طرح سملرلی بھی آئل کی پرائسز دوبارہ سے شوٹ اپ کرنا شروع ہوئی ہیں. اور اگین جو اکانومسٹ ہیں ان کا یہی خیال ہے کہ 100 بیرل سے اب یہ کراس کرے گی. اور یو نیور نو جب تک یہ جنگ چلتی ہے کیا خطے کی صورتحال ہو. پاکستان وڈ بی افیکٹڈ ایز ویل، کیونکہ ہماری گورنمنٹ نے جو ڈکلائن آیا تھا آئل پرائسز میں وہ تو آگے ٹرانسفر نہیں کیا پبلک کو اس طرح سے. 250 تک پیٹرول پر لیٹر نہیں آیا کم از کم. لیکن اب یہ آئل پرائسز بڑھیں گی تو دیکھیں راتوں رات یہ آئل کی پرائسز بڑھائیں گے. یہ وتیرہ ہے اس گورنمنٹ کا، یہ ہم نے پہلے بھی وٹنس کیا ہے. سو لیٹس سی، یہ اس سے ڈیولپنگ سٹوری چیزیں انفولڈ ہو رہی ہیں. دس از دا اوور آل کرنٹ سچویشن جو اس ٹائم خطے میں جاری ہے.